ادھر تو ہم ملے ابھی. ہاں جی ہمارے گھر. ہاں جی میرا آپ کو پتا ہے میرا نام بھی احمد شاہ ہے. دکھاتا ہوں یہ دیکھیں احمد نام پڑھنا آتا ہے آپ کو؟ پڑھے تو صحیح نا. آپ پڑھے تو صحیح. بڑے ہو تو میرا نام احمد نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے دیکھے احمد شاہ ہے پورا نام. دیکھے احمد شاہ گیلانی. دیکھے آپ کا میرا نام سیم سیم ہے. آپ تو میرا نام بھی احمد ہے نا. آپ مجھ سے آپ دوستی کریں گے؟ نہیں آپ کو دوستی کرنی پڑے گی. نہیں یار کا شادی بھی آئے ہو. کس کی شادی ہے؟ آپ کو پتا ہے جس کی شادی ہے اس کا نام بھی احمد ہے. اویس احمد.